رخ کریں گے چونڈا کا، جہاں پر چونڈا پنجاب کالج کے ڈائریکٹران محمد عمران باجوا ماجد باجوا کی زیر سرپرستی الحیاس سیمینار کا اہتمام کیا گیا۔ اس پروقار تقریب کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے کیا گیا۔ تلاوت قرآن مجید حافظ حذیفہ نے کی، جبکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمات میں محمد فیضان نے ہدیہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی۔ مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف عصمت اللہ بٹ سے، جو اس وقت وہاں پر موجود ہیں۔ آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں چونڈا پنجاب کالج میں، اور چونڈا پنجاب کالج کے ڈائریکٹران محمد عمران باجوا ماجد باجوا کی زیر سرپرستی الحیاس سیمینار کا اہتمام کیا گیا۔ اس پروقار تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ تلاوت قرآن مجید حافظ حنیفہ نے کی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں محمد فیضان نے ہدیہ نعت مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی۔ علامہ محمد عباس نے نقابت کے فرائض سر انجام دیتے ہوئے شعلہ بیانی سے ایسے شعر سنائے کہ محفل کو گرما دیا، چاروں طرف سے اللہ اکبر نعروں کی گونج آتی رہی۔ اس موقع پر علامہ راشد اویسی نے عشق رسول پر مختصر خطاب کیا، دونوں جہاں میں کامیابی پیارے آقا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروائی میں ہے۔ آخر میں خادم الحدیث علامہ یامین مدنی صاحب نے مدلل گفتگو فرمائی۔ انہوں نے پنجاب کالج چونڈا کے طلبہ اور طلبات کو الحیا سیمینار کے عنوان پر کہا کہ حیا ایمان کا حصہ ہے، عورت کی زینت اس کا پردہ ہے، مرد کی زینت اس کی داڑھی ہے۔ طلبہ کو سورہ یوسف پڑھنے اور طلبات کو سورۃ النور تلاوت ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی تلقین بھی کی۔ اس تقریب میں پروفیسر آفتاب گل، صدام روبانی، دیگر تمام سٹاف موجود تھا۔ اس موقع پر پنجاب کالج کے پرنسپل محمد صدیق صاحب نے سب آنے والے مہمان گرامی پروفیسرز کا شکریہ ادا کیا۔ کیمرامین بلال شیخ کے ساتھ عصمت اللہ بٹ، ڈویژنل بیورو چیف گجرانوالہ چونڈا۔